के बोल में आज का मौजू भी बड़ा इंटरेस्टिंग है जी, और इसके कुछ पहलू हैं जिनको जानना बहुत ज़रूरी है, जिनको समझना बहुत ज़रूरी है। और उस हवाले से बहुत सारी चीज़ें जो हैं अब चूंकि आपको पता है ये बात तय हो गई है कि अब शायद हमें एटम बॉम्ब की ज़रूरत नहीं है, हमें जंगों की ज़रूरत नहीं है, हमें लड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप जहनों को माजूर करते चले जाते हैं, और जहनों को माजूर करने के लिए जो सबसे आसान तरीका है वो सोशल मीडिया बना लिया गया है। और कौन कहाँ बैठ के कहाँ पे क्या प्लान कर रहा है इस हवाले से कोई भी जज नहीं कर सकता, समझ नहीं सकता, अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। आज पूरी दुनिया में जो एक बात बहुत ज़्यादा सामने आ रही है वो है इस्लामोफोबिया। इस्लामोफोबिया की जब हम बात करते हैं तो बात अंडरस्टैंड खुद ब खुद होने लगती है कि खामखा का एक डर है, एक खौफ है, जबकि इस्लाम हमें यही सिखाता है कि दूसरों पे सलामती भेजनी है, दूसरों का तहफ़्फ़ुज़ करना है, दूसरों का ख्याल करना है। लेकिन जिस तरह से मैं अभी थोड़े दिन पहले फेसबुक पे एक चीज़ देख रहा था, बहुत खूबसूरत बात थी, और यकीन जाने मैंने वो उस रात सहरी पे शेयर भी की थी कि लोग हज़ारों करोड़ों रुपए लगा रहे हैं, चाहे वो हमारा हमसाया मुल्क ही क्यों ना हो, इस्लाम के हवाले से या मुसलमानों के हवाले से उनका इमेज ख़राब करने पे करोड़ों रुपए लग रहे हैं। चाहे आप किसी मुसलमान वॉरियर के ऊपर फिल्म बना रहे हैं, या आप किसी ऐसे कैरेक्टर पे फिल्म बना रहे हैं जो बादशाह रह चुके हैं, मुसलमान बादशाह, या ऐसे लोग जो कि मुसलमान हैं आपकी फ़िल्मों में, और वो या तो दहशतगर्द हैं या फिर वो आपके जानी दुश्मन हैं। तो इतने पैसे लगाने के बाद होता ये है कि एक जो मौलाना साहब हैं वो नमाज़ पढ़ाते हैं, और एक बिल्ली आती है उनके कंधे पे बैठती है और उनको प्यार करती है, और उसकी वजह से ये होता है कि आपके जो करोड़ों अरबों रुपए हैं वो उस बिल्ली के एक प्यार पे ज़ाया हो जाते हैं, बिकॉज़ पूरी दुनिया अशश कर उठती है, वावा कर उठती है उस बिल्ली के प्यार पे। तो इस्लामोफोबिया के हवाले से मगरिब में भी बहुत सारी बातें हो रही हैं, क्योंकि बहुत तेज़ी से फैलने वाला अगर कोई इस वक्त कोई मज़हब है तो वो इस्लाम है, और इसी चीज़ का उनको डर है, जिस हवाले से हम अपने उलमा कराम से भी बात करेंगे। मुफ्ती फजल सुबान साहब मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि इस हवाले से बात की जाए। मुफ्ती साहब, क्यों कर ऐसे शिकार हो गया है मगरिब इस्लामोफोबिया का, क्या ऐसी रीज़न्स हैं? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। देखिए जी, इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशें और हर्जा सराइयाँ ये डे वन से जारी थी और आखिर तक जारी रहेगी। बिल्कुल सतीज़ा कार रहा है अज़ल से ता इमरोज़, चराग़ मुस्तफ़वी से शिरार बू लहबी। सुभान अल्लाह। लेकिन इसमें जो इजाफा हुआ है या तेज़ी आई है वो 9/11 के बाद आई है जी, बहुत ज़्यादा, इस्लामोफोबिया के नाम से। और 6720 केसेस एक पुरानी रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामोफोबिया के वो रिकॉर्ड हुए हैं। बिल्कुल। मैं माजरत, अब्दुल्ला बेटा बच्चों को ले जाओ ना अंदर, बेटा बड़ा सीरियस प्रोग्राम चल रहा है, चलो जी। उसमें सिर्फ अमेरिका के अंदर 110 शिकायत मौसूल हुई है कि मुसलमानों के साथ वायलेंस का और तशद्दुद का रवैया और मुजाहरा किया गया है। इसी तरह जर्मनी में 871 केसेस, और यूके बरतानिया के अंदर जो केसेस थे तो 45% जो है मुसलमानों को उसमें टारगेट किया गया, निशाना बनाया गया। बेल्जियम के अंदर 271 केसेस आए, और फिर 15 मार्च 2019 को तो हद हो गई कि न्यूजीलैंड के शहर क्राइस्ट चर्च में एक यानी खिब्ती जिसे हम कहते हैं वो मस्जिद में दाखिल होता है, जुम्मे की नमाज के दौरान वो 40 से ज़ायद नमाजियों को बेदर्दी के साथ शहीद करता है। और फिर हाल ही में स्वीडन के अंदर कुरान करीम को तुर्की के सिफारत खाने के बाहर जलाया जाता है, अनाउंसमेंट होती है, लोग जमा होते हैं, मीडिया कवरेज उसको मिलती है। फ्रांस के अंदर गुज़िश्ता सालों में जब मजहबी अलामात और शायर पर पाबंदी का बिल उन्होंने पास और पेश किया तो 2 मुस्लिम ख़वातीन को नौकरी से इस बुनियाद पर बरतरफ किया गया। फिर इंडिया के अंदर कर्नाटक के अंदर जो महात्मा गांधी कॉलेज था, मेमोरियल कॉलेज, वहाँ मुस्कान नामी एक मुसलमान लड़की हैं, निकाब और हिजाब करने पर उसको किस तरह यानी टॉर्चर किया गया और नारे लगाए गए और इस्तेहज़ा और तमस्खुर किया गया।
اب یہ واقعات کیوں بڑھ رہے ہیں؟ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ مسلمان اپنے نبی کا اور دین کا صحیح تعارف نہ کرا سکا، ہم صحیح پریزنٹیشن نہیں کر سکے۔ جب نبی کا پورا تعارف ہوگا تو پھر سورج کی رفتار رک گئی، چاند دو ٹکڑے ہو گیا، درختوں نے زمین کو چیر کر سلام کیا، پتھروں نے آقا کو سلام کیا تھا، ہرنی نے قدموں میں لا کر سر رکھ دیا تھا، حضرت بلال تپتی ہوئی ریت پر لیٹ گئے تھے، خباب آگ کے انگاروں پر لیٹ گئے تھے، سمیہ دولخت ہو گئی تھی، اور کافروں نے بھی، یعنی 100 عظیم شخصیات کے نام سے جب مائیکل ہارٹ نے کتاب لکھی تو پہلا نمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا۔ تو ہم اپنے کردار اور گفتار اور اخلاق سے اسلام کی صحیح تصویر پیش کریں گے تو یہ نیگیٹو پرسپشن ختم ہوگا۔ اس کے لیے دوسرا راستہ یہ ہے کہ یہ جتنا بھی پروپیگنڈا ہوتا ہے تو میڈیا کے ذریعے سے ہوتا ہے، تو ہم بھی میڈیا سے ان کا مقابلہ کریں۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ دشمن کے ہاتھ میں جو ویپن ہو تو اسی کی ٹکر کا یا اس سے اچھا ویپن اور ٹیکنالوجی لے کر تم میدان میں اترو گے تو کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ تو آج کل میڈیا وار ہے، تو ہم بھی میڈیا کے ذریعے سے ان کا مقابلہ کیسے کریں؟ جیسے اس چینل پر آج یہ پروگرام ہو رہا ہے، مذہبی پروگرام ہو، سیمینار ہو، اس میں جید مستند علماء جو ڈیفرنٹ سکول آف تھاٹ سے تعلق رکھتے ہو ان کو بلایا جائے، اور ان کے جو سوالات ہیں، ایک مغرب زدہ کو یا مستشرق کو اسلام سے جو تکلیف اور شکایات ہے، لوجیکلی اور سائیکولوجیکلی ہم پولائٹ وے میں ان کو ان کا جواب دیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ مساجد کے اندر اوپن ڈے کا ایک پرسپشن رکھا جائے۔ یورپ میں اب بھی بعض مساجد میں اوپن ڈے کے نام سے وہ کچھ دن خاص کرتے ہیں جس میں الاؤ ہوتا ہے کوئی بھی غیر مسلم مسجد میں آئے، کسی بھی کمیونٹی اور کاسٹ اور سیکٹ سے تعلق رکھنے والا آئے، فورسز کے لوگ آئے، میڈیا کے لوگ آئے، اور پھر وہاں پر ہم ملائیشیا میں گئے، وہاں مردی کا ایک پوائنٹ ہے، وہاں پر ایک مسجد تھی، جب ہم وہاں گئے تو بہت سی عورتوں کو ہم نے دیکھا کہ وہ سرخ کلر کے جو ہے وہ عبائے میں یا لمبے ڈریس میں وہاں پر گھوم رہی تھی۔ ہم یہ سمجھے کہ یہ کوئی گروپ ہے اور انہوں نے اسپیسیفک ایک لباس پہنا ہوا ہے، لیکن پتہ چلا نہیں یہاں کی مسجد انتظامیہ ان سب عورتوں کو یہ عبایا اور گاؤن پہننے کا کہتی ہے کہ کسی کا لباس کیسا بھی ہو تو مسجد کی بے حرمتی نہیں ہوگی، وہ کور ہو جائے گا۔ پھر وہاں پر قرآن کریم کو فرنچ میں، انگلش میں، ملائی زبان میں، عربک میں 40 سے زائد زبانوں میں قرآن کریم کے ترجمے ہیں، چھوٹی چھوٹی بکلیٹس ہیں، ایک سائلنٹ تبلیغ اور میسیج ہو رہی ہے۔ جو بھی فورنر یا نان مسلم جاتے ہیں وہ قرآن کو پڑھتے ہیں، بکلیٹ کو پڑھتے ہیں، تو اسلام کا ایک خاکہ ان کے ذہن میں آتا ہے، دعوت اور تبلیغ کا ایک موقع بھی ملتا ہے، اسلام کے خلاف جو سرکاسٹک لینگویج ہے اس کو ختم کرنے کے لیے بھی ہمیں ایک موقع اور میدان ملتا ہے۔ تو اس طرح کے پروگرام کو کیا جائے، اور بول یہ گویا کہ رول ماڈل ان کے لیے بن رہا ہے کہ ناموس رسالت پر اور مختلف کمیونٹیز کو انٹرفیتھ ہارمنی پر، اور آج یہ جو اسلامو فوبیا پر آپ پروگرام کر رہے ہیں، تو مجھے پوری امید ہے اللہ کی ذات سے کہ انشاءاللہ یہ بہت اچھا میسج جائے گا۔ جی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ پاک بس ہمیں ہمارے مقاصد میں کامیاب کرے۔ جو آپ نے بات کی بڑی پازیٹیو، ویری پازیٹیو، آئی مین سیریسلی، ابھی ہم فتح مکہ کے اوپر پروگرام کر رہے تھے، اس میں بھی جب ہم ڈسکشن کر رہے تھے تو میں بار بار ایک بات ریپیٹ کروا رہا تھا، آپ تھے نہیں جب ہم رات کو سحری کا پروگرام کر رہے تھے، ہم بار بار ایک بات میں بار بار ریکویسٹ کر رہا تھا کہ یہ والی بات ذرا دوبارہ کریں، یہ والی بات پہ ذرا دوبارہ فوکس کریں کہ 10,000 کا لشکر ہے، اس کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہنچتے ہیں، وہاں پہنچ کے ہوتا کیا ہے؟ ہمارے یہاں آپ سوچیں کہ آپ کسی کے گھر جا رہے ہیں، مطلب آپ اپنا گھر واپس لینے جا رہے ہیں، آپ کے ساتھ 20 بندے ہیں، ان گھر میں 4 بندے ہیں، آپ گھر میں گھس کے توڑ پھوڑ شروع کریں گے۔ سب سے پہلے حضور پاک کیا کرتے ہیں؟ کھڑے ہو کے معاف کر دیتے ہیں سب کو۔ یہ ہے ہمارا ایکچولی کلچر یہ نہیں ہے جو ہم اپنے ارد گرد سے لے کر آئیں۔ سو دس از دا پوائنٹ جس کو ہمیں ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ناموس رسالت پہ بھی جب ہم شو کر رہے تھے، بار بار کچھ الزام تراشیاں ہو رہی ہیں، میں اس بات کو خیر کچھ نہیں کہتا، لیکن بار بار ہم اس پہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ جی ہماری کوشش یہی تھی
कि कानूनी कार्रवाई की जाए, कानूनी कार्रवाई की जाए, कानूनी कार्रवाई की जाए। और पूरी दुनिया में मैं यंगस्टर्स को बार बार ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ कुरान पाक को पढ़ें, अंडरस्टैंड करें, पढ़ें, अंडरस्टैंड करें, और हमारे जो अंबिया कराम हैं उनको पढ़ें, उनको अंडरस्टैंड करें। ये वक्त है पूरी दुनिया के सामने, आप लोग जो यंगस्टर्स हैं आप लोगों ने आगे लेके जाना है, तो आप लोग फेस बनेंगे आने वाले वक्त में। तो खुदा के वास्ते इस चीज़ को आगे बढ़ाया जाए। मैं मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब की तरफ बढ़ूंगा। मुफ्ती साहब, एज अ मुस्लिम कंट्री हमारी बहुत सारी जिम्मेदारियां, चूँकि पाकिस्तान एक नज़रिए की बुनियाद पे बना है, मुसलमान मुल्क है, तो हमारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं और ऊपर फिर हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं। तो हम क्या करें? हम पाकिस्तानी किस तरह से दुनिया के सामने, दुनिया तो इसमें मजाक उड़ाई जा रही है पाकिस्तान का। ब्रेक की तरफ तो नहीं जा रहे? नहीं, मैं आगे कर दूंगा ब्रेक, आप बात करें। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल में इस्लामोफोबिया को मुख्तलिफ तनाज़र में देखने की ज़रूरत है। एक तो नंबर 1 पहली बात यह है कि इस्लामोफोबिया एक जदीद जंग का नाम है और ये आलमी जंग है इस्लाम के ख़िलाफ़। दूसरी बात यह है कि इसमें 2 तरह के लोग शामिल हैं। एक वो लोग हैं जो गेम चेंजर हैं, जो बैठकर कहीं प्रोग्राम बनाते हैं, और उन्होंने ये प्रोग्राम सिर्फ इसलिए बनाया कि उन्होंने अपने ममालिक में देखा। आज से 50 साल पहले पे आप चले जाएं और आज देख लें कि उन ममालिक में जहाँ 50 साल पहले एक मस्जिद नहीं होती थी, आज हज़ारों मसाजिद हैं माशाअल्लाह। जहाँ आज से 20-25 साल पहले मुसलमानों का नामो निशान नहीं होता था, आज वहाँ सैकड़ों हज़ारों मुसलमान हैं। आज वहाँ दावत का काम चल रहा है, कुरान का काम हो रहा है, हदीस पे काम हो रहा है। अब यूरोप में लेकर बच्चे जो है ना वो कुरान पाक हिफ़्ज़ कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में सैकड़ों बल्कि हज़ारों लोग ऐसे हैं जो यहाँ बैठ के ऑनलाइन बच्चों को वहाँ कुरान पाक पढ़ा रहे हैं, दीन की दावत दे रहे हैं, तबलीग कर रहे हैं। तो इन असरात से मुतासर होकर वो जो गेम चेंजर माइंड था, उन्होंने कोई ऐसा प्लान तैयार किया है कि पूरी दुनिया के अंदर इस जंग को, जो दयानत सरसूती और रंगीला रसूल लिखने वाले शातम ने जब ये किताबें लिखी, तो उनका भी आखिरी अदालत के अंदर इजहार यही था कि हमारा मकसद तो सिर्फ मुसलमानों को ज़हनी अज़ियत में मुब्तला करना है। मैं ये समझता हूँ कि मुसलमानों को अगर कत्ल कर दिया जाए, इनका खून बहा दिया जाए, तो मेरे ख्याल में इससे किसी मुसलमान को इतनी तकलीफ़ नहीं होती जितनी तकलीफ़ उस वक़्त होती है कि जब वो इस्लामोफोबिया का शिकार होकर कोई बंदा इज़्ज़त रसूल पर बात करता है, जब कोई बंदा तौहीद पर बात करता है, जब कोई बंदा इस्लाम पर कीचड़ उछालता है, जब कोई बंदा राह चलती किसी बापर्दा खातून का बुरका खींचता है, मस्जिद में खड़े होकर गोलियां चलाता है। तो इस हवाले से मुसलमानों की इनफरादी ज़िम्मेदारियाँ तो बहुत सारी हैं, लेकिन कुछ इज्तिमाई ज़िम्मेदारियाँ हैं, और उन इज्तिमाई ज़िम्मेदारियों में मेरे ख़्याल में हमारे जो अकाबरीन हैं, अगर वो नाराज़ ना हों तो बहुत ही मादरत के साथ हमने आज अपनी जो अना की दीवारें हैं वो इतनी बुलंद कर ली हैं कि इस्लाम हमारे यहाँ छोटा हो चुका है, मसलक बड़ा हो चुका है। इस्लाम में जो वो दीवारें इतनी बुलंद हो चुकी हैं कि हमारी अनानियत जो है वो बड़ी हो चुकी है और इस्लाम की ज़रूरियात छोटी हो चुकी हैं। तो मेरे ख़्याल में इन दीवारों को अगर कोई गिराने का वक़्त है तो इससे बेहतर वक़्त इन दीवारों को धक्का मारने का और कोई नहीं है। आज ज़रूरत इस बात की है कि हम आगे बढ़ें, अपनी अनानियत, अपने फरूई मामलात को हम बेग पे रखकर एक पेज पर सामने आएँ। और किसी भी देखें, पाकिस्तान के अंदर देवबंदी अलग हैं, बरेलवी अलग हैं, तमाम हमारे, तो वजह है कि हम आलमी इंसानी हुकूक की जितनी तंजीमें हैं उनसे आज तक अपनी कोई बात मनवा नहीं सके। हालांकि 1400 साल तारीख गवाह है फैसल भाई, ये बात उलमाए कराम इत्तेफाक करेंगे, संजीदा अमीर किस्म के उलमा यहाँ बैठे हैं, इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि 1400 साल में मुसलमानों के अकाबिर ने हर ज़माने में अपनी ज़ात पर होने वाली तनकीद का जवाब दलील से दिया है, कभी तशद्दुद से नहीं दिया, कभी सख्ती से नहीं दिया। मगर ये जो हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है हमारे ऊपर कि हमारा ईमान चेक करने के लिए, हमें यूज़ टू करने के लिए बार बार आप नबी करीम अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़ेंगे, आप इस्लामोफोबिया का शिकार होंगे, तो ये जंग आलमी जंग है।
اس جنگ کے اندر مسلمانوں کو ایک ہونا پڑے گا. جب تک مسلمان ایک نہیں ہوں گے اس جنگ کا پہلا حل بھی مسلمانوں کا اتحاد ہے اور اس جنگ کا آخری حل بھی مسلمانوں کا اتحاد ہے. اگر یہ سمجھے مسلمان کہ ہم اکٹھے ہوئے بغیر ایک ہوئے بغیر اسلاموفوبیا کے مرض کو ہم زیرو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, یہ ناممکن ہے. اس پر میں ایک مثال عرض کرتا ہوں. اسلاموفوبیا آج ہی نہیں ہے, یہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے زمانے کے بعد سے اس وقت بھی شروع ہو چکا تھا. یعنی ذہنی اذیت دینا, ذہنی طور پر پریشان کرنا. ایک شخص نے, عیسائی بادشاہ تھا, اس نے اپنے دربار میں کھڑا کر کے ایک صحابی رسول کو تھپڑ مارا. یہ بات پہنچتے ہوئے, وقت گزرتے ہوئے حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلتی ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں کہتے چلو دیکھیں گے, وہ آئیں گے پھر حساب و کتاب کریں گے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت ایک اجلاس بلایا اور اجلاس میں مشاورت کی کہ اس بندے سے, اس صحابی, غریب صحابی کا یہ تھپڑ کا بدلہ کیسے لینا ہے. اسے بڑی ترتیب کے ساتھ, وقت نہیں ہے ورنہ میں پورا واقعہ عرض کرتا, کہ پیسے خرچ کیے, وہاں تحائف بھیجے, بقیہ لوگوں میں تقسیم کیے, اسے نہیں دیا. اس نے اس بات کو محسوس کیا مجھے نہیں دیا. اسے کہا تمہارے لیے ایک اچھی منقش چادر دوبارہ لائی جائے گی. دوبارہ پھر لائے, وہ چادر تیار کروائی گئی دمشق کے بازار میں, پھر بھیجی. اسے کشتی میں بلایا وہ چادر دکھانے کے لیے. کشتی کو اوپر سے ڈھانپ دیا گیا, چپو چلا دیے گئے. جب وہ چادر دیکھنے میں مگن ہوا, جب کشتی کا پردہ اٹھا تو وہ سمندر کے درمیان میں تھا. اسے کہا بھئی تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ کہا تمہیں چادر تو مل گئی ہے لیکن اصل کام ابھی باقی ہے, تم وہاں چلو. اسے لے کر آئے, شام پہنچایا گیا, حضرت معاویہ کے پاس پہنچایا گیا. اسی غریب صحابی کو بلایا گیا, کہا تمہیں اس نے کیسے مارا تھا؟ کہا اس نے مجھے اپنے دربار میں اپنے درباریوں کی موجودگی میں تھپڑ مارا تھا. کہا ایک ہی تھپڑ مارنا ہے, جتنی زور سے اس نے مارا تھا اتنی زور سے تم اپنا بدلہ لے لو. اس صحابی رسول نے اپنا بدلہ لیا. اس علاقے کے عیسائیوں پر اتنا اثر پڑا کہ مسلمان اگر کسی ایک غریب کا بدلہ نہیں چھوڑتے تو وہ آگے ہمیں کہاں معاف کریں گے. اس کے بہت زیادہ اچھے اثرات مرتب ہوئے. آج اسلاموفوبیا کا مسئلہ خود پاکستان بھی ہے. پاکستان کیوں ہے کہ پاکستان کو آپ دیکھیں ڈے ٹو ڈے ہر دن ہمیں ڈی ویلیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, معاشی طور پہ, اخلاقی طور پہ, کردار کے معاملات میں. مگر اس پاکستان کا مسئلہ اسلاموفوبیا میں اس طرح ہے کہ یہ ایک ایٹمی طاقت ملک ہے. کبھی بھی ہمارا دشمن اس بات پر شروع دن سے اب تک راضی نہیں ہے کہ یہ ملک ایٹمی طاقت کیوں ہے. وہ کسی نہ کسی طریقے سے ایسے قوانین تیار کر رہا ہے, ایسا سسٹم تیار کر رہا ہے کہ یہ اس چیز سے باہر آ جائے. تو میرے خیال میں نے جو بات عرض کر دی ہے, یہ میری نظر میں یہ اس مسئلے کا پہلا اور آخری حل ہے کہ مسلمان خود, پاکستانی خود اور ہمارے اکابرین خود ایک پیج پر آ جائیں. اسلاموفوبیا کا پہلا اور آخری حل یہی ہے. دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں اس سے میں صرف یہ کہتا ہوں کہ کچھ چیزیں ہیں جو اپنا کیریکٹر دکھا کے آپ چینج کر سکتے ہیں. اور سبحان بھائی کی بات سے میں اگری کرتا ہوں, آپ کی بھی بہت ساری باتیں ہیں جن سے میں اگری کرتا ہوں کہ ہمیں اب وہ وقت ہے ایک ہونے کا, جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ مسلمانوں کو ایک ہونا پڑے گا. میں ابھی ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, اس میں شکایت یہ ہو رہی تھی کہ ہمیں منع کیا گیا کہ ان کے پیچھے نماز مت پڑھیں, ہمیں یہ منع کیا گیا کہ ان کے پیچھے نماز مت پڑھیں. سو یہ والے مسئلے مسائل سے ہمیں آگے نکلنا ہے ابو صاحب. دیواریں گرائیں گے تو آگے بڑھیں گے. بالکل یہ بیسٹ ٹائم ہے. آپ لوگ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. آج ماشاءاللہ سے آپ دیکھیں 23واں روزہ ہے. 23ویں روزے میں مجھے یہ بتائیے کہ کس دن یہ ہوا ہے کہ ہمارے شو پہ چاہے وہ اہل حدیث ہیں, اہل تشیع ہیں, اہل سنت ہیں, چاہے وہ دیوبندی ہیں یا وہ بریلوی ہیں, آپس میں آپ لوگوں کی بحث ہوئی, لڑائی ہوئی, بدتمیزی ہوئی, ایسی بدتمیزی کہ مجھے بریک پہ جانا پڑا. ایک دن نہیں ہوا نا. آپ لوگ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, آپ لوگ ایک دوسرے کی اس حد کو رسپیکٹ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے, یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے. سو یہ چیز انڈرسٹینڈ کرنی ہے, پیار محبتیں بڑھانی ہے. ایک بڑی خوبصورت بات اس دن میں نے سنی کہ وہ مسجدوں کے باہر یہ لکھ دینا چاہیے کہ یہاں ہر مسلمان نماز پڑھ سکتا ہے. لکھ دیں یار, کیوں ہم نے باؤنڈریز بنائی. کلامی معاف کیجیے گا, ہماری مسجدوں پر دیوبندی بریلوی اہل حدیث لکھا ہوا ہے نا, ہماری دکان پہ کیوں نہیں لکھا ہوا, فیکٹری پہ کیوں نہیں لکھا. واہ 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 واہ, وہ تو بزنس ہے نا, وہاں بزنس خراب ہو رہا ہے اس لیے. مسجدوں پہ کیوں لکھا ہوا ہے, ادھر بھی بزنس خراب ہوتا ہے اس لیے. علامہ صاحب نے جواب دے دیا. علامہ صاحب نے جواب دے دیا ویسے. لیکن الحمدللہ شاہ صاحب مساجد ایسی بھی ہے جہاں نہیں لکھا ہوا. ہاں صحیح بات. نہیں میں کہہ رہا ہوں یہ ہونا چاہیے کہ ہر مسلمان نماز پڑھ سکتا ہے. جی ہر مسجد میں, بات ختم ہو گئی.
یہ تو بڑی خوبصورت بات ہے. اب اس سے بہت آگے جا چکے ہیں. آپ لوگوں کو بیٹھ کے نا کانفرنسز کرنی چاہیے. ایک تو جو غلط امیج پوری دنیا میں پہنچایا جا رہا ہے اس کو ختم کریں, ینگسٹرز کو سمجھائیں, آپس میں چاہے ہم شوبز والے ہیں یا آپ جیسے علماء کرام ہیں, آپس میں بیٹھ کے ایک بڑی سطح کے علماء بہت آگے جا چکے ہیں, لیکن جو بیک اپ جس کو ہم پہلے سبق دے چکے ہیں نا, اب ان کو واپس لانا بڑا مشکل ہو رہا ہے. سب نہیں کرتے ہیں بیٹھ کے بہت ساری چیزیں حل کر سکتے ہیں. اور مفتی نوید عباسی صاحب رات کو تو پروفیسر صاحب کہہ چکے ہیں آج ہم نے کہیں نہیں جانا لڑنے کے لیے. میڈیا کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, میڈیا سے آپ کا تعلق آج سے نہیں ہے, میڈیا سے آپ کا بہت پہلے سے تعلق ہے. اس سے پہلے آپ ایک اور چینل پہ تھے, اس سے ایکچولی کانٹینٹ کریٹ کرنا, سارا مینٹین کرنا, ماشاءاللہ سے آپ دیکھتے آئے ہیں سارا کچھ. کس طرح سے ہم سب مل کے پوری دنیا میں مسلمانوں کا امیج بہتر کر سکتے ہیں, کیسے ہم آگے بڑھیں, آپ ہمیں بتائیں. یہ بہت سارے ایکٹر ہیں نا جو پیسے لے کے ہم شاؤٹ آؤٹس بناتے ہیں چیزیں, وہ اسلام کے لیے تو ہم سارا فری کرنے کے لیے تیار ہیں. بتائیے. نحمد صلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولن ترضی عنک الیہود ولن نصارى حتی تتبع ملتہم. دیکھیے, آپ نے میڈیا کے حوالے سے بات کی, تو جو ہمارا میڈیا اس وقت ہے اس کو کون کنٹرول کرتا ہے, کہاں سے کنٹرول ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں ہم پر ظاہر و باہر ہیں, اس میں کوئی بات کرنے کی مزید ضرورت نہیں ہے. علماء بھی جانتے ہیں, عامۃ الناس بھی اس بات کو جانتے ہیں. اصل میں جو بنیادی وجہ یہ ہے جس پر ہم آج بات کر رہے ہیں وہ اسلاموفوبیا. وہ کیا ہے؟ وہ لوگ میڈیا پر ہمارا وہ چہرہ دکھاتے ہیں جو اسلام کا چہرہ نہیں ہے. یعنی وہ کسی ایسے آدمی کو جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ کوئی ہندو ہوتا ہے, کوئی نان مسلم ہوتا ہے, وہ ایک عالم دین کے گیٹ اپ میں, ایک مجاہد کے گیٹ اپ میں جیسے مجاہد کے طور پر دکھایا جاتا ہے, اور اس کو وحشی درندہ بنا کر دکھا کر جب وہ دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ صاحب دیکھو مسلمان ایسے ہوتے ہیں, یہ قتل و غارت گری کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, یہ اسلام کا مسخ شدہ چہرہ ہے. آپ اسلام کا وہ حسین و جمیل چہرہ لوگوں کو دکھائیں. ہمارا میڈیا جس حد تک دکھا سکتا ہے, ظاہر ہے ہر ایک کی ایک لمٹ ہے, آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں کہ وہ اس سے آگے میڈیا کے بڑے بڑے چینل باوجود اس کے کہ مالکان چاہ بھی رہے ہوں تو وہ نہیں جا سکتے. تو وہ ایک لمٹ ہے, اس تک تو کم از کم وہ اسلام کا جو بہترین چہرہ ہم دکھا سکتے ہیں وہ دکھائیں. اور اس میں دیکھیے, مغرب تو روزانہ اسلام کے خلاف لگا ہوا ہے. روزانہ کی بنیاد پر یورپ کے چینل ہوں یا آپ کا CNN ہو, BBC ہو, یا عالمی جتنے بڑے نشریاتی ادارے ہیں, وہ کہیں نہ کہیں کوئی موقع جانے نہیں دیتے, وہ اسلام پر حملہ آور ہوتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ جناب یہ دیوبندی تھا, یہ بریلوی تھا, یہ کون تھا. اگر شیعہ کی کسی امام بارگاہ میں دھماکہ ہوتا ہے تو وہ اس کو جوڑ کے بتاتے ہیں کہ فلاں نے کر دیا ہے, فلاں نے یہ کر دیا. پاکستان میں جیسے ہزارہ کے قبائل پر حملہ ہوا کوئٹہ میں, تو وہ اس کو دکھاتے ہیں کہ یہ سارے لوگ ایسے ہی ہیں, یہ وحشی درندے ہیں, یہ آپس میں لڑتے ہیں. اور وہ اطاعت کوئی میڈیا نہیں دکھائے گا کہ اہل تشیع کے. میں معذرت میں بات کاٹ رہا ہوں, لیکن یہ ہوا تو ہے. نہیں ہوا ہے, لیکن اب دیکھیے نا, ایک طرف تو یہ ہوا کہ عالمی میڈیا یہ دکھا رہا ہے کہ یہ وحشی درندے, انہوں نے اتنے لوگ قتل کر دیے, اور یہ ایک طرف یہ بھی تو دکھائیں کہ جب وہ احتجاج پر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ, تو ان کے پاس اظہار یکجہتی کے لیے کون جا رہا ہے؟ تمام مسالک کے علماء جا رہے ہیں, ان کے حق میں آواز بلند کر رہے ہیں. پاکستانی چینلز نے دکھایا تھا, یہ پاکستانی چینلز نے دکھایا تھا. اور دیکھیں جو نیوزی لینڈ میں ہوا تھا وہ پوری دنیا نے دکھایا. یہ کسی حد تک ہوتا ہے. دیکھیے, یہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تو ایونٹ بیس ہے نا. اب جو اسلام پر حملہ آور ہو رہے ہیں لوگ, وہ آج سے تو نہیں ہو رہے, بلکہ قرآن مجید فرقان حمید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے, ہم جتنا مرضی اپنا اچھا چہرہ دکھائیں نا, وہ جن کے اندر دہشت گردانہ سوچ ہے, وہ جن کی سوچ اس صہیونیت والی ہے, وہ تو اس وقت تک خوش نہیں ہوں گے کہ ہم اسلام کو چھوڑ کر ان کا مذہب, ان کا دین قبول نہ کر لیں. یہ ہم سے نہیں کہا جا رہا. اس آیت کے اول مخاطبین صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں. ان سے یہ کہا گیا کہ آپ جو مرضی کر لیں, جب تک آپ ان کا دین قبول نہیں کر لیتے تب تک وہ آپ سے مطمئن نہیں ہوں گے. تو اس لیے ہماری جو گزارش ہے اس وقت میڈیا سے کہ جس حد تک, دیکھیے یہ رمضان المبارک ہے, رمضان المبارک میں تو ہم چلیں کسی نہ کسی طور پر تمام چینلز پر دیکھتے ہیں, علماء بھی بیٹھے ہوتے ہیں. اور یہ جو پاکستان میں اس وقت جو نفرت کم ہو رہی ہے مسالک کے درمیان, ان ٹی وی چینل کا بڑا کردار ہے کہ جب وہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہنستا مسکراتا دیکھتے ہیں
تو ظاہر ہے وہ پھر ہنستے مسکراتے ہیں آپس میں کہ یار دیکھو یہ ہنس رہے ہیں، یہ مسکرا رہے ہیں، یہ پیار محبت سے بات کر رہے ہیں۔ جہاں تک ایک بات ابھی ہوئی کہ مساجد پر لکھا ہوتا ہے دیوبندی یا بریلوی یا غیر مقلد اہل حدیث وغیرہ کے الفاظ یا اہل تشیع کا لکھا ہوتا ہے باہر، سب کو پتہ ہوتا ہے، نشانات ظاہر ہوتے ہیں، لیکن میں کم از کم یہ کہہ سکتا ہوں کہ کسی مسجد میں کسی مسلمان کو منع نہیں کیا جاتا کہ وہ نہ آئے۔ یہ جو لکھا ہوتا ہے نا اوپر کہ یہ مکتبہ فکر دیوبند کی ہے یا یہ بریلوی مکتبہ فکر ہے یا یہ غیر مقلد اہل حدیث ہیں، یہ بنیادی طور پر صرف اور صرف انتظامی امور چلانے کے لیے ہوتا ہے، یہاں کوئی دکانداری نہیں ہوتی مسجدوں میں۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، اور جس جگہ پر مسجد بنی ہوتی ہے نا شہر میں، اگر وہاں دکانداری کی جائے نا تو وہاں سے کروڑوں اربوں روپے کمائے جا سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا، بلکہ صرف اور صرف یہ انتظامی امور کے لیے ہوتا ہے۔ یہ تو میں کم از کم اپنے مسلک کے اعتبار سے کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے یہ سارے معاملات فقط انتظامی امور کے لیے ہوتے ہیں۔ تو ٹی وی چینل یہ بھی دکھائیں کہ یہ انتظامی مسئلہ ہے، یہ کوئی مالیاتی مسئلہ نہیں ہے۔ شہروں کی بات نہیں کر رہا ہوں نوید بھائی، دیکھیں بہت چھوٹے چھوٹے علاقے ہیں جب بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بہت بڑے بڑے مسائل دیکھیں میں گزارش کرتا ہوں، کہیں جب آپ بڑے شہروں میں یا پورے پاکستان کو اوورآل اس وقت دیکھ لیں گے تو میری صرف اتنی سی گزارش ہے کہ اگر کوئی ایک واقعہ کہیں ہوتا ہے نا وہ منفی واقعہ، تو وہ اگر کوئی دیوبندی کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارے کے سارے دیوبندی ویسے ہیں۔ کوئی بریلوی اگر کوئی منفی واقعہ کرتا ہے، مثال کے طور پر جو کچھ قصور میں ہوا وہ محفل نعت میں جانے والے لڑکے نے کیا، تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ سارے کے سارے محفل نعت کرنے والے، سارے نعت خان، سارے نقیب، سارے خطبہ 2 نمبر ہو گئے؟ یا ابھی ہم نے جو پروگرام کیا اس میں آپ دیکھیے کہ سارے لوگ اسکول آف تھاٹ کے توہین میں ملوث ہیں، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا، یہ لوگوں کو خریدا جاتا ہے، ان کو ان کاموں پر لگایا جاتا ہے، مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ تو میڈیا کی جو آپ نے بات کی ہے نا، تو صاحب میڈیا کو اس وقت پاکستان میں ہم یہ تو سب کرتے ہیں کہ علماء کو مل کے بیٹھنا چاہیے، یہ باتیں ہوتی ہیں، یہ میری آخری بات ہے اور میں چاہتا ہوں کہ یہ بات جائے، میں کوئی جذبات میں بات نہیں کر رہا، بہت اچھی بات کر رہے ہیں، پیغام دے رہا ہوں، علماء بیٹھیں، سیاستدان بیٹھیں، یہ میڈیا سے پیغام جاتا ہے کہ جناب فوج، عدلیہ سب مل کر فیصلے کریں، پارلیمنٹ مشترکہ طور پر بیٹھے، سیاسی جماعتیں بیٹھیں، سماجی لوگ بیٹھیں، سب کو بیٹھنے کی بات کی دعوت دی جاتی ہے۔ کیا کبھی پاکستان میں ایسا ہوا ہے کہ تمام میڈیا چینل کے مالکان خود بیٹھیں، خود ضابطۂ اخلاق طے کریں؟ یہ ضابطۂ اخلاق جو حکومت مسلط کرتی ہے صاحب وہ تو اپنی جگہ پر ہے، پیمرا اپنی جگہ پر ہے، وہ سب اپنی جگہ پر ہے، یہ مالکان بیٹھیں اور سینئر صحافی اور جو ڈرامے بنانے والے ہیں، مختلف انڈسٹریز کے لوگ ہیں، وہ سارے کے سارے بیٹھیں، پروڈکشن ہاؤس والے بیٹھیں، آپ جیسے لوگ بیٹھیں اور مل کر وہ ایک ضابطۂ اخلاق طے کر لیں کہ ہم نے اگر ڈرامہ بنانا ہے تو ڈرامے میں ہم نے کس حد تک جانا ہے۔ چلیے علماء کرام سے تو آپ پوچھیں گے تو وہ تو کلی طور پر کہیں گے خاتون کو نہیں دکھانا چاہیے، لیکن ہماری بات تو کوئی مانے گا نہیں نا، ہماری تو وہ صدا ہے کہ جو چڑیا بولتی رہتی ہے اس کی کون سنتا ہے۔ لیکن چلیے اس حد تک تو ہے کہ آپ لوگ خود بیٹھ کے طے کریں کہ ہم نے کس سمت جانا ہے، کس حد تک ہم نے اپنے نظریے کا تحفظ کرنا ہے۔ امیج کیسے بلڈ اپ کر سکتے ہیں؟ 1975 76 60 اس کی دہائی میں جب ڈرامے بنتے تھے، وہ ڈرامے ہم جب آج دیکھتے ہیں یا وہ فلمیں ہم دیکھتے ہیں تو وہ تو ہمیں ٹوٹلی مذہبی لگتی ہیں آج کے مقابلے میں۔ تو اس باب میں بھی توجہ کرنی آج بھی نوید بھائی بہت سارے ڈرامے دیکھیں، میں آپ کو یہ بات بتاؤں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں آپ کی بات نہیں کر رہا، نہیں میں اپنی بات بھی نہیں کر رہا ہوں، جنرلی اگر میں بات کرتا ہوں جو ڈرامے خاص طور سے ان حوالوں سے بنائے جاتے ہیں، ڈرامے میں سب سے پہلے بات تو یہ، میں کوئی وکالت نہیں کر رہا ہوں لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ ڈرامے میں ڈرامہ نہیں ہوگا تو وہ ڈرامہ نہیں ہوگا، تو اس میں ہمیں نیگیٹو پوائنٹ آف ویو کو تھوڑا اٹھانا پڑتا ہے۔ دیکھیں جو سب سے بڑا مسئلہ میڈیا کا، یہ میڈیا کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جرنل اسٹڈی ہے کہ جو نیگیٹو بات ہوتی ہے، دیکھیں ہم آج 23واں روزہ کر رہے ہیں، وائرل کیا ہوا؟ ایک بات جو کاٹ کے نیگیٹو بنائی گئی وہ وائرل ہوئی۔ یہ تو دیکھیں قوم کی تربیت کی ضرورت ہے نا، جی یہ بات یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ میڈیا قوم کی تربیت کرے۔ ہاں تو یہ لوگوں کو بھی سمجھانا ضروری ہے کہ بھائی ہم ریٹنگ کے لیے نہیں گیم کر رہے، ریٹنگ کے لیے میں گیم کر رہا ہوتا، میں دوسرے دن یہاں بٹھاتا، ایک کوئی بات ہوتی یہاں پہ پھٹا شروع ہوتا اور دے مارچ 4:30۔ الحمدللہ جی شاہ صاحب، آپ جیسی ایک برانڈ ہے، آپ کی بات کو میں نے کہا جی، ایک پاکستان میں آپ کا امیج ہے، آج ماشاءاللہ آپ نے جیسے مہر نبوت لگائی ہے، ایک پوری امت کو پیغام جا رہا ہے، یہ ماشاءاللہ آپ نے لگائی ہے، یہ ایک پیغام ہے کہ اللہ کے نبی آخری نبی ہے، مہر نبوت ہے اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو اس طرح آپ کی طرح جو مشہور لوگ ہیں،
फिल्मों में, ड्रामों में मुसलमान हैं माशाल्लाह। नहीं नहीं सर, हम तो बुरे लोग हैं ना। अच्छा नहीं, सुन तो ले मेरी बात। हाँ। तो इसी तरह जो हमें तो ताना यही पड़ता है जिस भी कि सारा साल नाश्ते गाते हैं, रमजान में मुसलमान हो जाते हैं, शोबे में काम करते हैं, हमें अल्लाह नहीं जज करता, नाउज बिल्ला, हमें ये लोग जज करते हैं। किसी भी शोबे में काम करते हैं, आपका एक भी अच्छा काम वो इस वक्त एकदम यूथ में जाता है माशाल्लाह। जो नेगेटिव लोग सोचते हैं उनकी परवाह नहीं करें। जी जी। आपने जो काम अच्छा किया है अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी हमारी आखिरत अच्छी होगी। आमीन। और माशाल्लाह जो आपने आज, मैं पहले इस पे मुबारकबाद पेश करूंगा, ये एक यूथ को पैगाम दिया है। असल में ना ये एक मेरी वेस्ट कोट की जेब में था, आज इत्तफाक से मुझे मिल गया। ये मेरे बड़े प्यारे दोस्त हैं पीर हसन हबीब, वाह वाह, उन्होंने मुझे गिफ्ट किया, तो ये मैं पहनता हूँ जब भी मुझे मौका मिलता है। तो बहुत खूबसूरत बात मैं अर्ज कर रहा था कि भाई माशाल्लाह इस वक्त पूरी दुनिया में तेजी से फैलने वाला मजहब इस्लाम है माशाल्लाह। और आपको पता है कि जब तेजी से फैल रहा है इस्लाम गालिब आएगा इंशाल्लाह। और ये अल्लाह का दीन है, और ये अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब और तमाम साहबा और अहले बैत की कुर्बानी है कि इस शरफ में, गरम में साहबा ने अपनी जानों के नजराने पेश किए। पूरी दुनिया में आप देखेंगे साहबा कराम हर जगह उनकी तुरबत, उनके मज़ारात मौजूद है। अहले बैत पूरी दुनिया में जबकि निकले मक्का और मदीना से थे, तो उनकी कुर्बानियाँ जानी जाएंगी इंशाल्लाह। इस्लाम तेजी से फैल रहा है, यूरोप जितनी भी साजिशें कर ले अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं यूरोप में भी बहुत तेजी से फैल रहा है, और यहूद और नसारा जितनी भी साजिश कर ले। बात इस अमर की है, मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब ने भी जिसपे तवज्जो दिलाई कि हमें मुत्तहिद होना होगा, मुनज़्ज़म होना होगा। और अल्लामा साहब ने बड़ी अच्छी वजाहत की, मुफ्ती नवीद अब्बासी साहब ने, अगर हम मुत्तहिद हो गए, मुनज़्ज़म हो गए, वो दिन दूर नहीं है कि इंशाल्लाह हर तरफ इस्लाम इस्लाम है। हाँ, और इस्लाम सलामती का नाम है जी। मैं सच्ची बात बताऊं, अभी मुफ्ती सुभान साहब जब बात कर रहे थे, मुझे एक बात याद आई, मैंने कहा वो शेयर करना बहुत ज़रूरी है। एक हमारी शिकायत ये हुई कि हमारे निसाब में से मोहम्मद बिन कासिम टीपू सुल्तान को खारिज किया गया, उनके मजमूनों को निकाल दिया गया। फिर दूसरी शिकायत अभी 3 दिन पहले गांधी साहब ने जो एक वहाँ पे हार्मनी की बात की थी बिटवीन हिंदुइज़म एंड मुस्लिम्स एंड क्रिश्चियंस, पूरा सब्जेक्ट निकाल दिया इंडिया में। और इंडिया में इस बात पे बड़ा लोग जो है वो परेशान है कि आप गांधी साहब को पढ़ा रहे हैं और आपने उनकी चीज़ें बीच में से निकाल दी हैं। तो वो चूँकि वो एक वो लाइन पकड़ रहे हैं इस वक्त कि जी मुसलमानों के ख़िलाफ़ बात करनी है, मुसलमानों को ज़रा लेट डाउन करना है, और वो उनकी कोशिश है बाकी भी जो मज़ाहिब हैं उनके भी हवाले से थोड़ा सा ऊपर नीचे किया जाए। सो वो गांधी की भी जो बातें हैं ना वो भी बीच में से निकाल रहे हैं ताकि आने वाली जनरेशन को पता ही ना हो कि क्या किया है। तो यही हमारे बच्चों के साथ भी हो रहा है। हमारे बच्चे को सब पता है कि सुपरमैन की कितनी फिल्में आई हैं, उसको नहीं पता कि मोहम्मद बिन कासिम कब आए थे। हमारे यहाँ भी निसाब साल में एक मरतबा पढ़ाया जाता है ना। हाँ, मगर वो जो किताबें साल में 3 मरतबा तब्दील होती हैं जी, 3 मरतबों में तब्दीली आती है। किताबें तो किबला तब्दील होती हैं, लेकिन जो पढ़ाने वाले हैं उनका क्राइटेरिया क्या है आपके मुल्क में? वो कौन है, उनका तरबियती निज़ाम क्या है, कौन सी यहाँ ऐसे ऐसे लोग हैं कि जो आपके टीचर बने हुए हैं। मैं सिंध की बात कर रहा हूँ कि जो अपना नाम दुरुस्त नहीं लिख सकते, वो किसी तरीके से पास हो गए। आप उनको ऑक्सफोर्ड का निसाब दे दें, एक लंबी स्कूटनी की जरूरत है। ब्रेक से आगे निसाब रखें, वो क्या पढ़ाएंगे? ब्रेक से वापस आते हैं। एक लंबी स्कूटनी की जरूरत है हमें, बहुत ज्यादा। अस्सलाम वालेकुम, और एक दफ़ा फिर आप सबको खुश आमदेद कहता हूँ। आज इस्लामोफोबिया के हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू जो है वो यहाँ पे चल रही है। मेरी तकरीबन सबसे बात हो चुकी है, प्रोफेसर साहब और अलामा अमीन शहीदी साहब से बात नहीं हुई। अलामा साहब, आपसे एक छोटी सी बात, ये आप दोनों से मैं इसलिए ज़रा आखिर में आता हूँ कि ज़रा तजर्बा जो है ना वो साथ में शामिल हो जाता है। एक जो बहुत आम फहम चीज़ देखी गई है, मेरी बात को गलत मत लीजिएगा, बहुत कुछ दफ़ा ऐसे फतवे आए जिनकी वजह से कुछ नुकसानात भी उठाने पड़े। तो किन को इख्तियारात हासिल हैं फतवा देने का, किन को इख्तियारात हासिल हैं कि वो उन फतवों पे कानूनी कार्रवाई कर सकें? थोड़ा सा इस हवाले से भी बात होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सवाल तो मेरा ख्याल है बाकी मुफ्तियान इज़ाम से होता तो ज़्यादा बेहतर था, क्योंकि फतवों का मसला जो है हमारे यहाँ नहीं है। हाँ, मुझे पता है वो इधर है, ये 3 बैठे हुए हैं, मुझे पता है, तो वहाँ ज़्यादा बेहतर। इसीलिए मैंने ये सवाल आपसे पूछा है। हाँ, हमारे यहाँ रवैयों का मसला हो सकता है, फतवों का मसला नहीं है। फतवों के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ कोई किसी तरह की ऐसी मुश्किल नहीं है। ठीक है, चूँकि हमारे यहाँ हर बंदे को फतवे का इख्तियार है नहीं।
ایک بندہ ہوگا پوری دنیا میں یا 2 بندے ہوں گے پوری دنیا میں, ان 2 بندوں کے فتاوا کو پوری دنیا میں موجود تشیع سنے گی بھی اور سمجھے گی بھی اور عمل کرے گی. ٹھیک ہے. تو اس لیے وہ جو فتووں کی وجہ سے جھگڑے اور مسائل پیدا ہوتے ہیں وہ ہمارے ہاں نہیں ہے. میں اس لیے جو بات آپ نے بھی تمام علماء کرام سے پوچھی ہے میں اس کی تھوڑی سی وہ کر دوں. مفتی ابو محمد صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. میں بڑا کیا کہتے ہیں اس کو انجوائے کرتا ہوں جب یہ بات کرتے ہیں. تو انہوں نے جو آخر میں ایک بات کی نا کہ کاروبار میں کیوں لوگ مسلک میں تقسیم نہیں ہوتے, مسجدوں میں کیوں ہوتے ہیں, تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہے. کاروبار میں چونکہ نفع نقصان سامنے ہے, مسلکوں میں تقسیم ہوں گے تو کاروبار میں نقصان ہوگا. اس لیے وہاں پر آپ نے مسلکوں میں تقسیم نہیں ہونا بلکہ اپنا عنوان اسلامی قائم رکھنا. بھائی ہم سب مسلمان ہیں. مسجدوں میں عام طور پر, البتہ اس پر مفتی سبحان صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ہر جگہ ایسا نہیں ہے, لیکن اکثر جو دیکھا گیا ہے اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مسجدوں اور عبادت گاہوں میں تقسیم کے نتیجے میں فائدہ ہوتا ہے. جی جب آپ لڑاتے ہیں تو فائدہ ہوتا ہے. جی اس لیے اصل مسئلہ وہی مفادات ہے. جن لوگوں کے دل میں خوف خدا ہوتا ہے وہ حتیٰ کفار کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں تو احتیاط سے کرتے ہیں. جن کے دل میں خوف خدا نہیں ہوتا وہ اپنے ہمسائے کے حوالے سے بھی ایسی زبان استعمال کرتے ہیں کہ الیاذ باللہ انسان کی روح کانپ اٹھے. یہ جو اسلاموفوبیا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ظاہر ہے ایک پورا پروجیکٹ ہے. بار بار یہ بات اشارتاً بھی کنایتاً بھی اور بعض اوقات تفصیل سے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ ایک پروجیکٹ ہے. اس پروجیکٹ کا مقصد کیا ہے؟ ابھرتی ہوئی اسلامی قوت اور فکر کا رستہ روکنا, یہ ہے اصل مقصد. اس مقصد کے لیے جو رستے اپنائے گئے ہیں وہ 1000 سے زیادہ رستے ہیں. ایک رستہ نہیں ہے. پروپیگنڈا اس میں سے صرف ایک رستہ ہے, میڈیا ان میں سے صرف ایک رستہ ہے. لیکن اگر آپ اوورال دنیا میں موجود نظاموں کا مطالعہ کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہزاروں انہوں نے ایسے اسلوب نکالے ہوئے ہیں, اور خصوصاً برطانیہ کو اس حوالے سے کم از کم 300-400 سالوں کا تجربہ ہے. امریکی ان کے مقابلے میں ذرا تجربے میں پیچھے ہیں, اس لیے ان کے تجربے سے باقی دنیا سے مراد یعنی مغربی دنیا فائدہ اٹھاتی ہے. یہ جو اسلاموفوبیا ہے یہ کس کے خلاف ہے اس پر سوچنے کی ضرورت ہے. جہاں بھی ایسا اسلام ہو جو ان کے مفادات کو تحفظ دے اس کے خلاف کوئی اسلاموفوبیا نہیں ہے. وہ لبرل اسلام ہے, وہ ایسا اسلام ہے جس میں شراب پیو مسجد میں بھی جاؤ, بے حجاب رہو نماز بھی پڑھو, بے حیائی کرو ساتھ میں جو ہے اسلام کا نام بھی لو. ہر وہ کام جس سے اسلام نے منع کیا ہے اس اسلام میں جائز ہے, اور اس جواز کے ساتھ پھر آدمی ایک ٹائٹل بھی لگا لیتا ہے میں مسلمان بھی ہوں. اب جب اس طرح کے اسلام اور اس طرح کے مسلمانوں کو مغرب پروموٹ کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں کہیں پر کوئی ایک بندہ میئر بن جاتا ہے, کوئی ایک بندہ کہیں پر کوئی اور عہدہ حاصل کر لیتا ہے, تو پوری دنیا میں پروپیگیشن ہوتی ہے دیکھو بھئی مغرب میں کتنا اچھا نظام ہے, مسلمانوں کو بھی وہ یہ جگہ دے رہے ہیں. جبکہ اگر وہاں پر ایک محجبہ شراب کو حرام سمجھنے والا محجبہ عورت یا زنا اور بدکاری کو برا کہہ کر اس سے دور بھاگنے والا اور دوسروں کو روکنے والا, امر بالمعروف کرنے والا, نہی عن المنکر کرنے والا مسلمان چلا جائے, کیا اس کو بھی اس طرح سے اس عہدے تک وہ پہنچنے دیں گے؟ سوال پیدا نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو جو مسلمان چاہیے وہ ہے جو انہی کی طرح سے ہو. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کال لے لوں میں. شاہ صاحب جمیل بٹ صاحب ہیں, کہاں سے؟ جی السلام علیکم جمیل بٹ صاحب. السلام علیکم فیصل بھائی, کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ کرم ہے پروردگار کا, آپ سنائیں. اللہ کا شکر فیصل بھائی, زبردست ماشاءاللہ, بہت زبردست آپ کی ٹرانسمیشن جاری ہے. تھینک یو. ہم اور ہمارے گھر والے تو بس شہر و افطار میں یہی ٹرانسمیشن دیکھتے ہیں. جی جی ماشاءاللہ. اچھا میرا شاہ صاحب سے ایک سوال تھا. جی شاہ صاحب السلام علیکم. شاہ صاحب میری بات سن سکتے ہیں؟ جی یہ اچھا محمد علی شاہ صاحب. جی شاہ صاحب ہم آپ کے آستانے پہ آتے ہیں اور ماشاءاللہ ادھر رش اتنا ہوتا ہے تو ہمیں تو بالکل موقع نہیں مل پاتا. تو میری خوش قسمتی ہے کہ ابھی آپ سے بات ہو رہی ہے, اور
मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि मेरे घर पे जो है ना वो चुपकलियाँ और लाटरिंग वगैरह बहुत ज्यादा है, तो उसका मुझे बताएं कि क्या भाई क्या मोटरसाइकिल पे बैठ के फोन कर रहा है यार? हाँ हेलो। हाँ, छिपकलियाँ और चमगादड़ बहुत ज्यादा हैं। बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। उसका बताएं कि क्या करें, मारते फिर आ जाती हैं, क्या करें उसका? बहुत परेशान रहते हैं उसकी वजह से। अंडे के छिलके लगाओ शाह साहब, क्या मतलब कोई ऐसा वजीफा कोई चीज? हाल पूछ रहे हैं। हाँ शाह साहब, इसका भी वजीफा है। अब असल में ये जो सवाल कर रहे हैं, असल बात ये कि अब लोग परेशान होते हैं, बात तो दवाइयाँ से चली जाती हैं, लेकिन ऐसा भी है कि दवाइयाँ डालने के बावजूद ये नहीं जाती, छिपकली है, क्योंकि रवायत ये मौजूद हैं कि जिन्नात जो है छिपकली और सांप की सूरत में भी आते हैं। अच्छा। तो ऐसे जहाँ जिन्नाती असरात होते हैं, सेब हैं, तो वहाँ पर ही छिपकली नहीं जाती। तो इसके लिए कुरान पाक की एक आयत है, तो अल्लाह का शुक्र है हमारे घर में जिन्नात नहीं है। हाँ, हमने जब दवाई डाली छिपकलियाँ भाग गई। हाँ, जिन घरों में है तो वो एक आयत मुबारक अम अबरमू अमरन फइन्ना मुबरिमून। दोबारा बताएं। अम अबरमू अमरन फइन्ना मुबरिमून, अम अबरमू अमरन फइन्ना मुबरिमून। ये सूरज निकलने के बाद सुबह 21 मरतबा पढ़ के, यानी जब सूरज की पहली किरण निकल आए, नमाज पढ़नी है इसके लिए। फजर की नमाज के बाद जब सूरज की पहली किरण निकले, जब सजदा हराम है जिस वक्त, उस वक्त 21 बार पढ़ के पानी पे दम रख दे और चारों कोनों में डाल दें। 3 दिन तक 7 दिन तक ऐसा करें। तजर्बा है अल्हम्दुलिल्लाह कि घरों में ये छिपकलियाँ, सांप, बिच्छू, इनका खात्मा हो जाता है। तजर्बा कैसा है? जहाँ से भी असरात होते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं। अच्छा, वैसे बट साहब मेरे कान में आपका मौजू चल रहा था, जी जी, उस हिसाब से ये सवाल लेना ही नहीं चाहिए था। अब वो बट साहब ने इसका फोन जाहिर है इस मौजू से कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक अलग फोबिया है। ये भी इस्लामोफोबिया है। ये जो है ना, वो ये जिन्नात छिपकली का एक अलग फोबिया है सर, ये आप नहीं समझ सकते। इस्लामोफोबिया है, जिन्नात बात डाइवर्ट फोबिया हो है, गई। जिन्नात सर ये फोबिया। हमने अपने घर पे देखा है जो छिपकली का फोबिया है। नींद में से उठा दिया गया हमें, उठो छिपकली मारनी है, बस रात को नींद में से उठ के छिपकली मार रहे हैं। ये होता है सर, ये घर घर के मसले हैं। अजत एक और कॉल है, मैं माजरत चाह रहा हूँ, कनाडा से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फैसल भाई कैसे हैं? जी जीशान। जी जीशान बात कर रहा हूँ कनाडा से। फैसल भाई, आप लोगों की ट्रांसमिशन हम लोग देख रहे होते हैं, टाइम जोन थोड़ा सा चेंज है, बट हम लोग कोशिश करते हैं जितना ज्यादा मैं अपनी फैमिली के साथ देख सकूँ। बहुत अच्छा काम आप लोग माशाल्लाह कर रहे हैं। थैंक यू। कंटेंट बहुत अच्छा है। अच्छा, टॉपिक के हवाले से मैं फैसल भाई बात करना चाहूँगा जी। सवाल भी करूँगा। हम लोग बेसिकली कनाडा में तकरीबन 10-11 साल से यहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा, बहुत से हमारे ऐसे दोस्त हैं जो कि शायद हम कह सकें नाम के मुसलमान हैं, कुछ और, वो उनका इतना ज्यादा ताल्लुक नमाज से नहीं रहता। वो बहरहाल वो यहाँ हमें देखते हैं, यहाँ पे हमारी मसाजिद एक हैं, वहीं पे हम नमाज पढ़ रहे हैं, कोई हाथ बांध के पढ़ रहा है, कोई खोल के पढ़ रहा है, कोई किसी तरह कोई अच्छा, उसके बाद जब हम उनको थोड़ा सा इस्लाम की तरफ बुलाते हैं, आ भी जाते हैं, बट जब उनका पाकिस्तान में चक्कर लगता है कभी भी, तो वो यहाँ पहुंच के इन चीजों से बड़ा घबरा जाते हैं। यार जीशान क्या बात की है यार, कि यहाँ पे जब वो आते हैं, वो रेलेवेंट सवाल, ये जो है यहाँ पे आप हाथ बांध के नहीं पढ़े, हाथ बांध के पढ़ने तो पीछे से लोग घूरना शुरू हो जाते हैं। कहीं पे जनाब जो है वो रफ़ा दैन कर रहे हैं तो वो लोग इधर वाले घूरना शुरू हो जाते हैं। जब बाहर से कोई आता है, उसने 3/4 कभी पहना हुआ होता है, तो वो मस्जिद से लोग बाहर निकाल देते हैं। तो कोई अंकल थैंक यू जीशान, थैंक यू सो मच फॉर द कॉल। खैर मैं इस बात की आपकी गवाही दूंगा, बिकॉज इत्तेफाक हुआ है मेरा भी यूके में, यूएसए में मसाजिद में नमाज पढ़ने का, और ये बिल्कुल हकीकत है। और मैं आपको ये बात हल्फिया कह रहा हूँ, हमारे असल में जो चीज़ें दिखानी चाहिए सेट की वो दिखाते नहीं हैं हम, कि लोगों को लगेगा कि हम उसकी पब्लिसिटी कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज 23 दिन हो चुके हैं। हमारी भी यहाँ एक छोटी सी मस्जिद है जिसमें कोई हाथ खोल के नमाज़ पढ़ता है, कोई हाथ बांध के नमाज़ पढ़ता है, कोई ऊपर हाथ बांध के नमाज़ पढ़ता है। तो जिसका जैसे दिल करता है वो, कोई टोपी उतार के नमाज़ पढ़ता है, कोई टोपी पहन के नमाज़ पढ़ता है। सो हर तरह से एक साहब जो हैं वो नमाज़ पढ़ाते हैं जिनका नाम मोहम्मद अली शाह साहब है, और उनके पीछे सारे खड़े होकर नमाज़ पढ़ते हैं। हज़रत बिस्मिल्लाह। इनका सवाल तो बड़ा रेलिवेंट और अच्छा सवाल है। देखिए, आपने एक बात अपनी गुफ्तगू में कही थी कि आप जब माशरे की नफ्सियात का मुताला करते हैं ना, तो ये देखते हैं कि नेगेटिव चीज़ें बहुत ज़्यादा उठती हैं, पॉजिटिव चीज़ों को वो अहमियत नहीं मिलती। पाकिस्तान में भी पॉजिटिव चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, बेशक, लेकिन नेगेटिव चीज़ों को बहुत ज़्यादा उठाया जाता है। मसला ये है, और ये मसला इस्लाम के हवाले से सबसे ज़्यादा और पूरी दुनिया में है। बिल्कुल, ठीक है, ये हर हवाले से हो गया शाह साहब। दूसरी बात, आपने अभी जो इनको जवाब में कहा कि भाई यहाँ पर आपकी मस्जिद है, मैं आज आपको दावत देता हूँ कि आज हमारे
सिद्दीकी साहब को आगे करें, बिल्कुल, तमाम के तमाम उलमा इकराम इनके पीछे नमाज पढ़ें और वीडियो बनाएं और नशर भी करें। वाह, सबको पता चले कि अहले हदीस के पीछे भी, देवबंदियों के पीछे भी, मैं अपनी बात नहीं करता, बरेलवियों के पीछे भी सब नमाज पढ़ सकते हैं। क्योंकि हमारे यहाँ फिर मैं अर्ज करूंगा, हमारे फुक़हा में इतनी वुसअत है कि हमारा कोई फ़कीह ऐसा नहीं है जो इस तरह की किसी नमाज को कहे कि इससे नमाज टूट गई दोबारा पढ़ो, फतवा नहीं है। इस हाँ हम पढ़ते हैं ना, पढ़ते हैं। तो इसलिए मैं ये अर्ज करूंगा, कायद मिल्लत इस्लामिया अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी अलैहि रहमा के पीछे तमाम मसालिक के लोग एक अरसे तक नमाज पढ़ते रहे। यानी मिल्ली यकजहती कौंसिल जब तश्कील पाई तो उसमें तो तमाम मसालिक के तमाम उलमा के पीछे सब ने नमाज पढ़ के दुनिया को बताया था। लेकिन मसला क्या है, वही प्रोपेगंडा और मनफी नफ्सियात। इस मनफी नफ्सियात से आपके दुश्मन यानी इस्लाम के दुश्मन सबसे ज्यादा इस्तेफादा करते हैं। अगर आपको याद हो, परसों जब बात हो रही थी, कल हमारे मुफ्ती साहब ने, अबू मोहम्मद साहब ने कहा कि कुद्स के हवाले से कि इतना कितना अच्छा हो कि अगर सारे लोग मिलकर कुद्स मनाएं। किसकी हिमायत में? फलस्तीनियों की। ये किसकी आवाज है? कुरान की आवाज है ना। बिल्कुल। अगर एक देवबंदी ये बात करे, एक बरेलवी उसका साथ दे, एक शिया उसका साथ दे, एक अहले हदीस उसका साथ दे, तो फिर ये हो गया इस्लाम का चेहरा। और इस्लाम का इस चेहरे को मगरिब पसंद नहीं करता, लेकिन मुसलमानों की इस वक्त सबसे बड़ी जरूरत यही चेहरा है। जी, अजान मगरिब। अरे अच्छा है यार, अजान मगरिब भाई हो गया है, क्या हो गया? 2 मिनट बाद रोजा खोल लेना, क्या हो गया? प्रोफेसर साहब, अगर आपको KFC से फुर्सत मिल जाए ओह फंसी गई। इफ्तारी करें या बयान? अच्छा, आज स्विच चल रहा है। माज़रत चाह रहा हूं मैं इफ्तारी के बीच में आपको डिस्टर्ब कर रहा हूं। आप प्रोफेसर साहब को जब KFC सामने हो तो उस वक्त नहीं छेड़ा करें। मैं इसलिए मैंने पहले सॉरी बोला है। हमारी गुजारिश है। बड़े बड़े दरवेश और सादे ये आप अपने चक्कर में कर रहे हैं। आज बिस्मिल्लाह सब अब करेंगे प्रोफेसर साहब आपकी बात पे। अजमाइन वबाद, जो इस्लामी फोबिया की बात की आपने, ये आज से नहीं है। जब से सलीबी जंगें शुरू हुई और ये जंगें 300 साल रही, इसके पीछे इस्लामी फोबिया था। जो ईसाइयत के रहनुमा थे वो गली गली बस्ती बस्ती जाते इस्लाम के खिलाफ गुफ्तगू करते। उन्होंने लोगों को ऐसा भड़काया कि पूरे यूरोप को निकाल कर आलमी इस्लाम पर ले आए। और ये जंगें एक दिन नहीं, 2 दिन 300 साल तक जारी रही। हमारे दुश्मनों ने हमारे बारे में बहुत गौर किया, बहुत उन्होंने तहकीकात है, उनको पता है मुसलमानों की असल कुव्वत जो है वो इस्लाम है। इस्लाम की कुव्वत है। ततारियों ने आलमी इस्लाम को रौंद डाला, खिलाफत उस्मानिया को ख़त्म कर दिया, पूरे आलमी इस्लाम को रौंद डाला था। लेकिन ये इस्लाम कितना अजीब दीन है। वो कौम जिसने मुसलमानों को रौंद डाला, इस्लाम ने उनको फदा कर लिया। वाह, वही ततारी मुसलमान हो गए। ये इस्लाम कैसा अजीब दीन है, इस्लाम कैसा कुव्वत वाला दीन है। बेशक कि हिंदुस्तान के मुसलमान इस्लाम का नाम लेते मुल्क बना लेते। असल कुव्वत जो है मुसलमानों को इस्लाम है। इसको खत्म करो। जब हम इसको खत्म कर देंगे तो ये मुसलमान खुद ब खुद कमजोर हो जाएंगे। आज जो भी प्रोपगंडा हो रहा है वो इस्लाम के खिलाफ हो रहा है, मुसलमानों को नहीं। मुसलमान ये तो हमारी तरह है, आते हैं यहाँ देखते हैं। आज मुसलमान, इस्लाम और मुसलमानों में फर्क है। इस्लाम कुछ है और मुसलमान कुछ है। बिल्कुल। इस्लाम की तालीमात कुछ है, मुसलमानों के हालात कुछ है। 1936 की बात है, जब मिस्र के मुफ्ती शेख अब्दू स्विट्जरलैंड गए तो वापस आए तो उनको पूछा पोर्ट पर कि शेख माज़ा राइट, आपने यूरोप में क्या देखा? वो कहने लगे रईतुल इस्लाम वलम अरल मुस्लिमीन, मैंने इस्लाम देखा, मुसलमान कोई नजर नहीं आया। कोई इस्लाम की तालीमात पर वो अमल कर रहे हैं, सच्चाई पर वो अमल कर रहे हैं। तो भाई आज जो इस्लाम के खिलाफ फोबिया है ये इसलिए है, इस्लाम के खिलाफ, ताकि लोग इस्लाम के करीब ना जाए। इस्लाम ऐसी कुव्वत है जो लोगों को जज्ब कर रहा है अपनी तरफ।
ایک بہت بڑے یہاں ہمارے مصنف گزرے ہیں قدرتullah شہاب, انہوں نے ایک شہاب نامہ لکھا ہے, اس میں لکھتے ہیں کہ میں نے یورپ میں 20 لوگوں کو, سینکڑوں لوگوں کو مسلمان دیکھا جو بڑے بڑے عہدوں پر وہاں تھے. میں نے ان کو کہا, انہوں نے مجھے بتایا ہم مسلمان ہیں, خود اپنی تحقیق سے مسلمان ہوئے. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ لوگ پھر اسلام کا اظہار کیوں نہیں کرتے؟ کہتے اگر ہم اظہار کر دیں گے یہ لوگ ہمیں ملازمت سے نکال دیں گے. آج بھی اسلام کے خلاف اسی طرح بغض اور عناد ہے, اور انہوں نے اپنی یونیورسٹیوں میں باقاعدہ اسلامی ڈپارٹمنٹ بنائے ہوئے ہیں. یہاں 24 گھنٹے لوگ اسلام کے بارے میں پڑھتے ہیں, ان کے رسالے نکلتے ہیں عربی زبانوں میں, مستشرقین جسے کہتے ہیں, دن رات اسلام کے بارے میں مطالعہ, اور اسلام کے خلاف آئے دن ایسی تدابیر کرتے ہیں تاکہ لوگوں کی نگاہوں میں اسلام کو بدنام کیا جائے, اور یورپ کے لوگ اسلام کے قریب نہیں جائیں. تو یہ فوبیا جو ہے یہ آج سے نہیں ہے, یہ شروع سے چلا آ رہا ہے, اور ضرورت اس بات کی ہے مسلمان اس سازش کو سمجھیں اور ہم اسلام کی دفاع کے لیے اپنے آپ کو اچھا کریں. مسلمانوں کی باہمی سرف ٹول اور باہمی اختلافات ان کو شہ دیتے ہیں. اسلام ایسا سخت دین ہے, اس کو سمجھیے آپ. ترکیہ میں 70 سال تک الہاد کی تعلیم دی گئی, آخر اسلام سر بلند کر اٹھا نہیں. اور آپ نے دیکھا یہ اسلام کیسا دین ہے. یہ گورباچوف نے خود کہا کہ ہم 70 سال سے اسلام کے خلاف اتنا کر رہے ہیں, لیکن یہ مسلمان اب مردے تو اپنے اسلام کی تعلیمات کے مطابق دفن کرتے ہیں. ان میں یہ چیزیں سب اسلام کے مطابق, کاہے کو ہم ان کے خلاف کر رہے ہیں؟ ان کو کچھ نہ چھوڑ دو ان کو ان حالت پر. تو اسلام اللہ کا دین ہے, اللہ اس کا محافظ ہے, اور جو لوگ اس کو مٹانے کے لیے اٹھیں گے اللہ ان کو مٹا دے گا. بے شک بے شک بے شک. اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, اور خدا را آپ لوگوں سے بھی یہی درخواست ہے. میں بہت سارے ٹاپکس پہ کہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ یہ جو یوتھ ہے ان لوگوں کے فرائض میں نا بہت ساری چیزیں شامل ہو گئی ہیں. شاید ہماری دفعہ اتنا کچھ نہیں تھا, اب ذرا زیادہ ہو گیا ہے, بیکاز سوشل میڈیا کون کہاں بیٹھ کے کیا لکھ رہا ہے کسی کو کچھ نہیں پتا. ایک تو سب سے پہلے آپ نے ڈی ٹریک نہیں ہونا ہے, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. بہت ساری ایسی آیتیں آتی ہیں, میں تو آگے شیئر کرتا ہوں کہ یار یہ مفتی صاحب سمجھ میں نہیں آ رہا, ذرا اس کے بارے میں ذرا بتائیے. تو پہلے کنفرم کریں کہ کیا واقعی اس آیت کے وہ معنی ہیں جو آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. آپ شیئر کریں, دوستیاں کریں اپنے ارد گرد ایسے لوگوں سے جن کو قرآن کی سمجھ ہو, جو قرآن پاک کو سمجھتے ہوں, جانتے ہوں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اینی وے پورا سال انتظار تھا اس رمضان میں, 30 دن 6 ٹیمز, 12 کنٹیسٹنٹس, کیش کا پاک. اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نہیں جس میں جو کرنا تھا کر لیا. لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ. شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان. رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان. نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا. گیم شو ایسے چلے گا. رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.